أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز خواتین حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ البرکت ٹی وی کی جانب سے آپ سب لوگوں کو عید کی خوشیاں ڈھیر مبارک ہو میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اس عید کی برکت سے اللہ تعالیٰ ہمارے تمام امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے اور اللہ تعالیٰ خاص طور پر ہمارے ملک پاکستان کی حفاظت فرمائے آپ سے ایک پیغام شیئر کرنا چاہتا ہوں جتنے مجھ سے محبت کرنے والے ہیں میری مائیں ہیں بہنیں ہیں بزرگ ہیں میرے بھائی ہیں جتنے بھی مجھ سے محبت کرتے ہیں مجھے سپورٹ کرتے ہیں مجھے پسند کرتے ہیں آپ سے ایک گزارش ہے کہ اس عید میں آپ نے ان لوگوں کو یاد رکھنا ہے جن کو آپ کی اشد ضرورت ہوتی ہے چاہے وہ کپڑے کے حوالے سے ہے وہ کھانے کے حوالے سے ہے جہاں پر بھی آپ دیکھیں کہ کسی کو آپ کی مدد کی ضرورت ہے تو آپ اس کی مدد کریں یہ عید کا دن ہے خوشی کا دن ہے تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی بھی آپ کی ایسے ہی مدد فرمائیں گے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے السلام علیکم ورحمۃ